السلام علیکم، ویلکم ٹو جمیر ویٹ فارم پاکستان۔ ہمارے راشد ملک بھائی ہیں اور ایک پیئر لائے ہیں ایگریمنٹ رینیول کے لیے۔ یہ اس طرح آپ ایک پیئر بھی لا سکتے ہیں جس کا پورا وزن ہو، آپ تو آپ کو پورے پیمنٹ مل جاتی ہے 26,000 روپے۔ تو ایگریمنٹ اس کا ہم نے رینیو کر دیا ہے اور پیمنٹ بھی کر رہے ہیں اس کو۔ اگر آپ بھی اس طرح کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو آئیے جمیر ویٹ فارم پاکستان کے ساتھ 50 سالہ ایگریمنٹ کریں۔ نہایت ہی آسان اور منافع بخش کاروبار ہے، ڈیلی بیسس پہ اس کاروبار سے لوگ جڑ رہے ہیں اور منافع حاصل کر رہے ہیں۔ راشد ملک صاحب سے خود بھی، ویسے بھی پہلے بھی ہم ان سے پوچھا تھا ان کا کاروبار کیسے جا رہا ہے۔ راشد ملک بھائی ذرا بتائیں کاروبار کیسے جا رہا ہے آپ کا؟ الحمدللہ مجھے کام کرتے ہوئے 1.5 سال ہو گئے۔ الحمدللہ میرا پورا جتنا بھی ہے گھر کے اخراجات، باقی جتنا بھی ہے ریپر فارم سے میں نے اس میں سے نکالا الحمد للہ ہر چیز۔ اور آپ نے کتنے اس سے شروع کیا تھا؟ میں نے صرف ایک پیئر سے شروع کیا تھا، بریڈر پیئر لیا تھا۔ بریڈر پیئر لیا تھا اور وزن پورا ہو جاتا ہے یا کچھ خاص ٹیکے شیکے لگاتے ہو؟ کچھ چیز بھی نہیں دیتا، کچھ میڈیسن نہیں دیتا الحمد للہ، پورا ہو جاتا ہے۔ صرف میں کیا کرتا ہوں، صرف فیڈ ڈالتا ہوں، بس سبزہ بھی بہت کم ڈالتا ہوں اور ایزیلی پورا ہو جاتا ہے الحمد للہ۔ تو یہ ماشاء اللہ سے وزن کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، یا ابھی بچے ہیں وزن گین کریں گے، یہ 4.5-5 kg تک چلے جاتے ہیں۔ آپ بھی آئیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 0300-294-9494 پہ اپنا نام اور شیئر کرنا، واٹس ایپ کریں، آپ کو ساری معلومات بھیج دی جائے گی۔ تھینک یو، السلام۔